ثلاث منجيات وثلاث مهلكات وثلاث كفارات وثلاث درجات. تین کام نجات دینے والے ہیں، تین ہلاک کر دینے والے، تین کفارہ بننے والے ہیں گناہوں کا، تین درجات کی بلندی کا باعث. اما المهلکات فشح مطاع، کون سی تین چیزیں ہلاک کر دینے والی ہیں؟ بندہ بخیل ہے اور خوش ہے کہ میں صحیح کام کر رہا ہوں، یہ ہلاکت میں ہی ہے. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا لا يدخل الجنت بخیل، بخیل جنت میں نہیں جائے گا. اور سلف صالحین سب سے پہلے دیکھتے تھے کہ ویسے تو بڑا خوبصورت ہے، کہیں بخیل تو نہیں ہے جس کے ساتھ میں اپنی بیٹی کا نکاح کرنے لگا ہوں، نہیں کروں گا. کیا ہوا؟ بڑا مالدار ہے، بڑا خوبصورت ہے. کہا اس نے جنت میں نہیں جانا تو فائدہ کیا ہوا، میں اپنی بیٹی کو کیوں بھیجوں؟ فشح مطاع واعجاب المرء بنفسه، دوسری چیز جو ہلاک کر دینے والی ہے، بندہ اپنے آپ کو دیکھے میرے جیسا کوئی نہیں ہے، ہلاک ہو گیا. اسی حدیث میں آتا ہے لو لم تکونوا تذنبون، میرے صحابہ اگر تم کوئی بھی گناہ نہ کرو، لخفت ما هو علیکم اکبر من ذلك، میں اس سے بڑے گناہ کا خوف کھاتا ہوں کہیں تم میں عجب نہ آ جائے. عجب کیا ہے؟ کہ میرے جیسا ہے یہ کوئی نہیں. وَهَوَانْ مُتَّبَعَ، ایک بندہ خواہش کا غلام بن جائے، ہلاک ہو گیا. من اتبع ہواہ نال عدوہ مناہ، جو خواہش کا غلام بن جائے اس کا دشمن اس کے سارے شوق اس پہ پورے کر لیتا. اور دشمن کون ہے؟ شیطان. سارے شوق پورے ہو جاتے. وَأَمَّا الْمُنْجِيَاتِ، تین کون سی چیزیں نجات دینے والی ہیں؟ فَخَشْيَةُ اللَّهِ فِي السِّرِّ وَالْعَلَانِيَةِ، خلوت و جلوت میں اللہ کا خوف. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. العدل فی الغضب والرضا، انسان غصے میں ہو یا راضی ہو عدل نہ چھوڑے. والقصد فی الفقر والغنا، انسان امیر ہے یا غریب ہے میانہ روی نہ چھوڑے. کون سے تین کام ہیں جو انسان کے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انتظار الصلاة بعد الصلاة، ایک نماز پڑھی دوسری کا انتظار کرتا ہے کب وقت ہو میں وہ بھی نماز پڑھوں. الوضوء على السبرات، اسباغ الوضوء على السبرات، سخت سردی ہے ٹھٹر رہا ہے لیکن وضو پورا ہی کرتا ہے، کہتا نہیں میں نے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. ونقل الاقدام الى المساجد، پیدل چل کے جو مسجد جاتا ہے، اللہ گناہوں کا کفارہ بھی بناتے ہیں اور انعام دیکھیے گا، ایک قدم اٹھتا ہے 10 نیکیاں، رکھتا ہے 10 نیکیاں. اور جب مسجد میں جاتا ہے وضو کر کے گیا ہے واپس آئے گا تو اتنا ثواب ملے گا جتنا حاجی حج کر کے آیا. اور اگر نیت بھی لے کے جائے کہ میں نے نیک مجلس میں بیٹھنا ہے، وہاں کچھ سیکھنا ہے یا سکھانا ہے، یہ اگر نیت بن جائے تو اللہ عز و جلال کے پیغمبر کا فرمان ہے مکمل حج کا اس کو بھی ثواب مل جائے گا. اور اگر اس کی نیت ہی میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھوں گا نہیں پہنچ پایا، پہلے سے نماز کھڑی ہو گئی، جو اسے فکر لاحق ہوئی، اللہ کے پیارے پیغمبر فرماتے ہیں اللہ اس کا اجر اتنا لکھتے ہیں جتنے مسجد میں لوگ ہوتے ہیں ان سب کے برابر اس اکیلے کو اجر ملتا ہے. یہ گھر سے وضو کر کے آئے. کون سے تین کام ہیں جس سے درجات بلند ہوتے ہیں؟ اطعام الطعام، افشاء السلام، والصلاة باللیل والناس نیام، اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کو کھانا کھلانا، سلام کو عام کرنا، اور تہجد کی نماز پڑھنا. آج مسلمانوں کو یہ آسان کام بھی پسند نہیں ہے، دھکے اس لیے دیے جاتے ہیں کہ کوئی کھانا نہ کھا لے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں
حج کا ثواب وہ لے سکتا ہے جو کسی کو اللہ کی رضا کے لیے کھانا کھلاتا ہے. سلام کو عام کرنا کتنا آسان ہے, السلام علیکم. زبان اس قدر بانج ہو جاتی ہے کہ کچھ سلام کرنے کے لیے اور سلام کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اور رات کی تہجد آپ عشاء کے بعد بھی رکھتے ہیں, پڑھ کے سو سکتے ہیں. رات بیٹھے بیٹھے باتیں کرتے بھی 12-1 بج جاتے ہیں, اس وقت پڑھ کے سو جائیں. صبح اللہ توفیق دے اس وقت پڑھ لیں, نیت ہی کر کے سو جائیں. رات کو پڑھتے ہیں تہجد نہیں پڑھ سکے, سورج نکلنے کے بعد ظہر تک 11 کی بجائے 12 رکھتے پڑھ لے, اللہ کے رسول کا فرمان ہے تہجد کا اجر اسے بھی مل جائے گا. پڑھی صبح ہے, ثواب تہجد کا ملے.